سب دوست، یہ چھوٹا شاید ہے، یہ بچے ادھر ہی رکھ دیں گے، لیکن یہ شاید اس کا، یہ دیکھو گے، ماشاءاللہ، یہ دیکھو گے کیا بات ہے، ماشاءاللہ، اس میں جو پہلے بچے تھے یہ بچے نکل گئے، یہ سب اس طرح سے، اس میں یار بچے ہیں، یہ ادھر رکھ دیں گے، یہ محفوظ ہیں بچے، یہ دیکھو، یہ شاید چھوٹے شاید کی چھٹیاں بھی ہیں، پاس پٹھا کٹر ہوں چلا تلو پتا اتنے اتلا تلو کٹر تھا کٹنا ہوں جا تو کٹ رہی ہو، ہاتھ نہیں پوچھتے ماشاء اللہ، چھوٹا شہد ہے بھائی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھ رہے ہو بھائی چھوٹا شہد، زیادہ سکون سے سکون سے، بٹا چکر دیا نہیں دیکھ رہے ہو جو کٹ